ذات سے تعلق پیدا کرتی ہے, اور جب دو چیز اللہ کے نبی کی ذات سے تعلق پیدا کرتی ہے تو ان دونوں چیزوں کا امتیوں میں ہونا ضروری, کیونکہ دو جو چیز نبی کی ذات سے تعلق رکھے ان چیزوں کا امتی میں ہونا ضروری, اور رحمت یہ امتیوں میں ہونا ضروری. ایسا نہیں کہ نبی سے محبت کرنے والا امتی اپنے آپ کو رحمت ہو, رحمت اور اللہ کی بارش میں پنکھا بن نظر آ رہا ہو, لیکن اپنے بھائیوں کو تکلیف دیتا ہوا نظر آ رہا ہو, یہ رحمت نہیں ہے, یہ سلام کی نہیں ہے. سلام کی کس کو کہتے ہیں؟ کیا مسلمان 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 کے لیے سانے ہوئے نہیں؟ مسلمان وہ ہے جس سے دوسرا مسلمان اس کے ہاتھ اور اس کی زبان سے سلام کرے. یہ ہے مسلمانوں کی تعلیم. آج برما کے مسلمانوں پہ سنو سکن کی برسات ہو رہی ہے, آج عرب کا چار جگہ ہے, ہمارے مسلمانوں نے نہ اتفاق لیا ہے, ہم تمام ایک دوسروں کو دیکھ کر جلن پیدا ہوتی ہے, ہمارے لیے ایک دوسروں کے ایک چیز پیدا ہو رہی ہے. یہ وجہ کیا ہے؟ شادی شدہ وجہ کیا ہے؟ ارے سب سے پہلے اپنے گھر کے ماحول کو,
دس لوگوں کو مسلمان میں لے جائے گا. یہ لوگ یہ ہے اتفاق. اتفاق یہ نہیں ہے. اتفاق تو وہ ہے جو ایک صحابہ چار جان میں اپنے درمیان لایا. اتفاق تو وہ ہے کہ جس چیز کو نبی نے کر دیا اس چیز کو اللہ نے نبی کے مبارک قدم کی وجہ سے وہ چیز آگاہ ہوئی. دیکھو آج بھی آپ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ مکہ میں وہ مکہ کوئی پہچانتا تھا مکہ کو؟ وہ تو بت کلا تھا, بت خانہ تھا, نالوں میں شراب, نالوں میں شراب جل رہا تھا. جس طرح ہمارے نالوں میں گندا پانی جاتا ہے نا, تو وہاں کے نالوں میں گندا پانی نہیں جاتا تھا بلکہ لوگ شراب سے نہاتے تھے اور اسی نالوں میں شراب کرتا تھا. اس کو کوئی پہچانتا نہیں تھا. لیکن جیسے کہ مصطفیٰ کے قدم اس مکہ میں پڑے, اللہ نے کہا اللہ رسول کے حاضر غلط باندھا نہیں ہوں کے حاضر غلط. اے محبوب قسم ہے مجھے اس شہر کی. کیوں کیوں قسم کھائی اللہ نے؟ کہا اس لیے کہ آپ کے قدم اس مبارک شہر میں پڑ گئے. قدم آپ کے مبارک شہر میں پڑ گئے تو اس شہر کا تانا میرے مصطفیٰ سے ہو گیا, تو اس کو مبارک قرار دے دیا گیا. تو اس رات کا تو تانا میرے مصطفیٰ سے ہو گیا ہے, تو اس کو کیوں نہیں مبارک قرار دیں گے؟ اس کو کیوں نہیں مبارک قرار دیں گے؟ تو بعض لوگ تو آپ کہتے ہیں کہ یہ رات بلاد ہے, وہ خود بھی کرتے ہیں, خود بھی کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جس کا تانا مصطفیٰ سے ہو جاتا ہے, ہم آئے آ کر کے ایسا چن لیے. کیوں چن لیے؟ کہاں میں نے اشرف کی نمان سمجھ کے چن لیا؟ کہاں اشرف کی نمان کی رنگ ہے؟ کہاں یہ میرے سردار سے نسبت ہے؟ میں جس کا مرید ہوں کہاں پر کر رہا ہوں؟ تو اب جب تعلق کا تعلق کا تعلق اسی سے ہو جاتا ہے تو وہ اعلیٰ مقام ہو جاتا ہے, اس کا تعلق بڑا ہو جاتا ہے. تو آج ہم کو کچھ نہیں کرنا ہے بلکہ میں آخری پیغام دے رہا ہوں, وقت کافی ہو چکا ہے, میں صرف آخری پیغام دے رہا ہوں. تو مسلمان اپنے آپ کو اس طریقے سے بنائے کہ آپ کو نام سے یاد نہ کیا جائے بلکہ
آسمان یہ شب برات کی مبارک رات ہے, ہم کو اس میں عبادت و ریاضت کے ذریعے پوری رات جاگنا ہے, نہیں ہم تقریر سنیے ہم جا کر کے بارگاہ میں بات کر رہے, نہیں اس سے اچھا ہے آپ جا کر کے سو جائیں فجر کی نماز, ورنہ اگر آپ جاگ رہے ہیں تو آپ عبادت میں نہیں بھی بھول رہا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قبر کے پاس سے گزر ہوا, امام مالک کو میں چوتھی امام نے کہا, دیکھا کہ قبر پر عذاب ہو رہا ہے, امام مالک کو اس کے پاس ٹھہر کر کے کہا اے بندے تو تو بہت دیر تھا, مجھے جب میں عذاب کیسے ہو رہا ہے؟ کہا میرا بیٹا بہت وقت تھا اس کی وجہ سے مجھے عذاب ہو رہا ہے, مگر اے امام مالک سن کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ایک رات بہت نعمت عطا کرتا ہے. کہا کون سی رات؟ کہا یہ شعبان کی پندرہ شب کی رات ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے اے فرشتے اس رات اس بندے کو عبادت, اس رات اس بندے کو عذاب نہ دینا. تو امام مالک نے کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آواز آتی ہے اے امام مالک, وہ اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ بندہ شب برات کی رات پوری رات عبادت میں گزارا تھا. کتنا بڑا, کتنی بڑی فضیلت ہے اس رات میں عبادت